وائس آف امریکہ واشنگٹن سے نیوز منٹ کے ساتھ میں ہوں تابندہ نئی۔ روسی وزیر دفاع نے تصدیق کی ہے کہ بحیرہ کیسپین میں تعینات اس کے 4 جنگی جہازوں نے شام میں شرپسندوں کے ٹھکانوں پر 26 میزائل حملے کیے ہیں۔ شام کی سرکاری افواج نے وسطی شام کے شہر ادلب اور حما میں شرپسندوں کے خلاف بڑی زمینی کارروائی کا آغاز بھی کیا ہے۔ بین الاقوامی طبی خیراتی ادارے ڈاکٹرز ود آؤٹ بارڈرز نے قندوز میں اسپتال حملے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے، جس میں 22 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ افغانستان میں نیٹو اتحاد کے سربراہ جنرل جان کیمبل نے گزشتہ روز کانگریس کی کمیٹی کو بتایا تھا کہ اسپتال حملہ امریکی فوج کی غلطی سے ہوا۔ چین اور پولینڈ کے درمیان 66 سالہ سفارتی تعلقات کی تجدید کے لیے پہلی مرتبہ ایک چینی بحری بیڑا پولینڈ کی بندرگاہ گٹائنین پہنچا ہے، جہاں وہ اتوار تک لنگر انداز رہے گا۔ سال 2015 کا کیمسٹری کا نوبیل انعام امریکہ، ترکی اور سویڈن کے 3 سائنسدانوں کو انسانی ڈی این اے کی مرمت پر اس ریسرچ کے لیے دیا جا رہا ہے، جس سے کینسر کے علاج میں مدد مل سکتی ہے۔